پلیٹ اٹھا کر کے الگ الگ ہر ایک کھاتے تاکہ مولانا اورنگزیب کی جراثیم منظور کو نہ لگے، مولی منظور کے ہاتھوں کی جراثیم مولانا اورنگزیب کو بیماری نہ لگے۔ یہ دیکھا آپ نے ہمارے جو تہذیب مہذب جو لوگ ہوتے ہیں اکیلا اکیلا کھاتے ہیں کہ جراثیم اور بیماریاں منتقل۔ یہ جراثیم لگتے تو مولویوں کو لگ جاتے، جس بھی مولوی کو دیکھو فبیالا ڈبل کما تو کذبا۔ یہ جراثیم مراثیم کدھر سے آ گیا؟ یہ کوئی جراثیم مراثیم کچھ بھی نہیں ہے، جراثیم کہاں سے آ گیا؟ ادھر سے دسترخوان بچھاتے 150 طلبہ بیٹھے، ادھر سے بچھاتے تبلیغ والے تو اتنا بڑا تھال ہوتا اس میں یہ کیا سرید مسرید ومادرا کا مسرید اسی میں دبا کر کے سارے کا، جراثیم کدھر سے آ گیا؟ کوئی جراثیم نہیں۔ لیکن میرا نبی آیا جب مدینہ کالا پانی تھا، اس وقت مدینہ کا نام تھا یثرب، اس میں ساری بیماریاں تھیں، یہ جلاوطن کرتے تھے۔ ہمارے خوزدار میں خان صاحب کی جب حکومت تھی، بلوچوں کی اپنی ریاست تھی، تو کسی سے خان صاحب ناراض ہوتا تو اس کو خوزدار میں بھیج دیتے تھے کالا پانی کے لیے۔ اگر کسی کو مرنا ہو، ٹھیک ٹھاک آدمی مدینے میں جاتا تھا جس کا نام یثرب تھا، وہ بیمار ہوتا تھا۔ لیکن محمد رسول اللہ جب مدینے میں آئے تو بخاری میں روایت موجود ہے، اللہم انقل حما الی الجوفۃ، اے اللہ مدینہ کے ساری وبائیں اور ساری بیماریاں جوفوں میں منتقل کر دو۔ ہم لوگوں نے اللہ کے فضل و کرم سے، ہم مدرسے میں روزانہ قرآن خوانی کرتے ہیں اور پڑھتے ہیں، ہم اس طرح دعا پڑھتے ہیں، ہمارے سارے جراثیم انگریز کے پتلوں میں منتقل ہو گئے۔ امریکہ میں کوئی جراثیم مراثیم کچھ بھی نہیں ہے، کوئی جراثیم نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، جراثیم کہاں ہے؟ ایک مولوی سے پتا کرو کہ جراثیم، وہ نہ بلڈ پریشر ہائی کو جانتا ہے نہ لو کو جانتا، ہمیشہ نارمل ہے ظالم، دبا دبا کر کے کھاتا ہے۔ اور آپ دوائیاں کھلا رہے، پولیو کو قطرے پلا رہے کہ بچے کم ہو جائے، تم جتنا پٹھان اور بلوچ کو کھلاتے اور بچے زیادہ پیدا ہوتے، بالکل الٹا اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت بالکل اس کے متحمل نہیں ہے، پاکستان کے اندر بغیرت آدمی تمہارے ایک ٹیم کے بوتل شراب کی 5000-10000 کی شراب تم پی لے تو پاکستان پر یہ کہ اللہ کا بھلا کرے، پاکستان پر تو بوجھ، معیشت پر بوجھ آپ ہیں۔ ہمارے مدرسے میں آ جاؤ، جتنے بچے مدرسے میں داخل کر دو، انشاءاللہ دال کھلائیں گے، اور اگر بچوں کے باپ کو دال نہیں ملے تو آ جاؤ ہم مدرسے میں کھلائیں گے۔ اللہ کے فضل و کرم سے کوئی جراثیم مراثیم کچھ بھی نہیں ہے، یہ وہ ثقیل دین ہے، یہ وہ بھاری دین ہے جس کو ملا نے اٹھایا، جس کو پہاڑوں نے بھی نہیں اٹھایا، اور چرچ اس کی ایک آیت سے ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ اسمبلی میں جو بھی جائے عورتوں سے ہاتھ ملائے، ہوتی نا، ہاں شکر کرو عائشہ گلالی، شکر کرو ہینا ربانی، شہلا رضا ہے۔ اب میں ایک دن گیا، یہ ہمارے مولوی بھی بیٹھے ہوئے تھے، وہ سیرٹ میرٹ میں بیٹھے ہوئے تھے، یہ سرخی پاؤڈر لگا کر کے بیٹھی ہوئی ہے، ایک اٹھ کر کے کہتی ہے، ڈیم اگر بنا دیں گے تو انشاءاللہ پانی پر کنٹرول ہو جائے گا۔ پاکستان میں پانی کی قلت ہے، پانی کی پریشانی ہے، دور دور سے لوگ پانی لاتے ہیں۔ میرا مشورہ یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے بڑے بڑے ڈیم اپنے علاقوں کے اندر بنائے جائیں۔ یہ پانی کو روکتا ہے، روکتی ہے جی، پانی کو روکتی ہے، پہلے وہ 10 دن کی ماہواری اس کو روک لے گا، پھر ڈیم، پھر تو ڈیم ڈیم بنا کر کے۔ چپی رجام میں نوشت مرید شراچی میں خواہی، چو کفر از کعب برخیزہ کجا مہاراد مسلمانی۔ بیٹھے ہوئے جی، میں وہاں رونے لگا، آپ کے کوئٹہ کا ایک ساتھی میرے ساتھ تھا، میرے آنسو آ رہے تھے اللہ کی قسم، کوئٹہ کا ایک ساتھی تھا، میں بھی دیکھ لیا، کہنے لگے مولانا درد سر ایک گولی لے کر کے آ جاؤں، میں نے کہا کہ نہیں درد سر نہیں، کیا ہے؟ بعد میں جب وہاں سے نکلے تو میں نے کہا کہ خدا کی قسم صبح سے لے کر کے شام تک، قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله، ومن كانت هجرته الى دنيا او امرأة يصيبها فهجرته الى ما